Thank you.
अजमेरे ऐ सकसी देदा।
ਉੱਚੀ ਕੁਮਾਰਾਂ ਨੇ ਹਾਇ
امام بحق مريض قلنا اغبط يا دولا اسا بيت جاي اكي جرد ما بطيئي اكي جرد جاري اكو تا کوئی حقیم دینا کوئی طبیب دینا کوئی ڈاکٹر دینا اللہ تعالیٰ نے حسین امام سجاد فرمیدن تو نہیں جانتا بھی اکی تا دنیا تر علاج کوئی نہیں مولا احتیاء دی بلد جدا علاج کوئی نہیں امام سجاد لوگ کیا دا ہے نہیں مرد اللہ بھی بیارت مولا احمد لطیق دا ہے یعنی شام غریبہ شام غریبہ دا کلے مرد لطیق ہے ہمیں علاج کوئی نہیں مولا سجاد لوگ کیا دا ہے تو جانتا ہے بہو بچپن تو تنا پیر نبی Thank you.
Oh, Baba, I'm a good lady.
sini.